السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونسلی ونسلم علی رسوله الكریم اما بعد الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلیک واصحابک یا شفیعنا یوم الجزا. میرے پیارے ناظرین روحانی استاد چینل میں آپ کا خوش آمدید کہتے ہیں. میں عمر فاروق ازہری اور آپ دیکھ رہے ہیں روحانی استاد یوٹیوب چینل. دوستو میں آپ کے لئے پھر سے ایک بڑی خوشخبری لے کر آیا ہوں. میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا جس میں میں نے بتایا تھا کہ اسم اعظم اپنے نام کا کس طریقے سے نکالتے ہیں اور اسم اعظم ایک ایسا اسم ہوتا ہے جو بڑی بعظمت اور بابرکت والی اسم ہوتا ہے. اللہ رب العزت کے صفاتی نام میں سے جو بھی آپ کے عدد کے موافق نام آئے اسے اسم اعظم کہا جاتا ہے. اور اسم اعظم کے ذریعے سے کوئی بھی پریشانی ہو کوئی بھی مصیبت ہو اللہ کی بارگاہ میں اس اسم اعظم کی برکت سے دعا کر کے مولا تعالیٰ ان پر رحم فرماتا ہے اور ان کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. دوستو اس ویڈیو میں مجھے بہت سارے کامنٹ ملے ہیں جن کا میں ریپلائی نہیں دے پایا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر انسان کو الگ الگ طریقے سے بتانا میرے لیے مشکل ہے. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ آپ مجھے اسم اعظم نکال کر دیں. تو میں آپ کے لیے خوشخبری لے کر آیا ہوں اور آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ میں اب سے آپ کو صبح 9 بجے سے لے کر دوپہر کے 12 بجے تک فی سبیل اللہ کوئی چارج نہیں کوئی فیس نہیں آپ کو فری میں بتایا جائے گا اسم اعظم اور وہ بھی بہتر طریقے سے آپ کے نام کے پہلا حرف کے ذریعے سے. مکمل طریقہ اس کا کیا ہے پڑھنے کا وہ سارے طریقے آپ کو دیے جائیں گے. تو آپ پریشان نہ ہو آپ اس نمبر پہ ہمیں کال کر سکتے ہیں. کالنگ کا ٹائم صبح 9 بجے سے لے کر دوپہر کے 12 بجے تک. اور تو دوستو آج ہی کال کریں +91 انڈیا کوڈ ضرور لگائیں اگر آپ ادر کنٹری سے بات کرنا چاہتے ہیں. دوستو میں امید کرتا ہوں یہ خوشخبری آپ تک ضرور پہنچ گیا ہے اور آپ اس سے اطمینان ہے. تو اس ویڈیو کو اتنا پھیلائیے جو پریشان حال ہے جو اسم اعظم کے ذریعے سے حل چاہتے ہیں ان تک یہ ویڈیو ضرور پہنچے. اب روحانی استاد کو دے اجازت. اب اگلے نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ عزوجل. تب تک کے لیے خدا حافظ.